Dr. Mohammed Shahbaz is with us on the line. Thank you so much for being with us, Dr. Saab. जी बहुत शुक्रिया मुशार. सबसे पहले ऑफ कोर्स हमारा फेडरल बजट इज़ कमिंग अप, राइट? तो मुझे बताएं, अभी IMF का जो रिव्यू आया था पिछले वीकेंड, उसमें बहुत सारी चीज़ें थी जो पहले शायद लग रहा था कि आपकी सैलरी क्लास को थोड़ा सा रिलीफ मिलेगा, आपका सुपर टैक्स भी कम होने की रूमर्स फैले हुए थे. लेकिन अब स्पेशली आफ्टर द रिव्यू, बिकॉज हम IMF प्रोग्राम में हैं, बिकॉज हमें रीपेमेंट ऑफ लोन्स करनी है, तो इट इज़ लुकिंग डिफ़िकल्ट. आपका कोई एनालिसिस है कि क्या आप क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं टू बी की फैक्टर्स इन द फेडरल बजट? देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि क्योंकि हम IMF के अम्ब्रेले में हैं और जब आप कोई भी नेशन IMF से कर्जा लेती है तो सबसे पहले IMF ये कहता है कि आपके जो अनप्रोडक्टिव एक्सपेंसेस हैं उनको कम करें और अभी इनकम सोर्सेज जो हैं या इनकम लेवल उसको बढ़ाइए. अब गवर्नमेंट के पास इनकम बढ़ाने के लिए टैक्स रेवेन्यूज के अलावा या उसकी कलेक्शन के अलावा और कोई दूसरा रास्ता नहीं है. लेकिन हम क्या कर रहे हैं कि हम फॉर द टाइम बीइंग लोगों को खुश करने के लिए शॉर्ट टर्म में हम ये क्लेम तो कर देते हैं, बयान देते हैं कि ठीक है जी, इस दफा हम तनख्वाहदार तबका जो है उसको हम टैक्स रिलीफ दे रहे हैं या टैक्स रिबेट दे रहे हैं. मेरे ख्याल में गवर्नमेंट को इस तरह के जो क्लेम है वो करने से पहले, चूंकि आप कर्जा लेके मुल्क को चला रहे हैं या IMF के प्रोग्राम के साथ बैठे हुए हैं, तो हमें उनसे कंसल्ट कर लेना चाहिए था, ताकि कल कला को जब हम अवाम में जाते हैं तो लोग फिर हमसे ये बात करते हैं कि आपने पहले दावा हमने ये किया था, आपने पहले हमें उम्मीद लगाई, उसके बाद हमने दूसरा हाथ ये दिखा दिया. तो मेरे ख्याल में इस जो बजट है इसके अंदर IMF जो है उसका ज्यादा जोरी सी बात के ऊपर है कि अपनी इकोनॉमी को आप डॉक्यूमेंट करें. और इसमें भी कोई शक वाली बात नहीं कि मोर देन 30% पाकिस्तान की जो इकोनॉमी है वो इनफॉर्मल शैडो इकोनॉमी जिसे कहते हैं उसके ऊपर मुश्तमिल है. और इसमें भी कोई शक वाली बात नहीं है कि ये इनफॉर्मल इकोनॉमी जो है ये ब्लेसिंग इन डिस्गाइज है. वजह ये है कि अगर हमने पूरी की पूरी इकोनॉमी को जो डॉक्यूमेंट हम करने जा रहे हैं और करना चाहिए, तो ये जो आपकी अनडॉक्यूमेंटेड इकोनॉमी है, डॉक्यूमेंटेड इकोनॉमी है, इसने पॉवर्टी जो है उसको भी खासी हद तक कम किया हुआ है या लोगों को रिलीफ मिल रहा है. तो दो काम हैं जो IMF से कह रहा है कि वो करें. एक IMF से कह रहा है कि अपना टैक्स कलेक्शन जो है उसको इंक्रीज कीजिए. दूसरा जो IMF ये कह रहा है कि अपनी इकोनॉमी जो है उसको आप डॉक्यूमेंट करें. तो जो रिलीफ मैं देख रहा हूँ अभी जो गवर्नमेंट के ऐलानात है, जैसे उन्होंने कहा कि हम बिजली सस्ती करेंगे, लेकिन बिजली सस्ती बिल्कुल नहीं हुई. अगर हुई है तो बड़ी माइनर सी, मेरा नहीं ख्याल कि उसका कोई बड़ा फायदा आम आदमी को होगा. तो जो मेरे एनालिसिस वो ये कह रहा है कि हमें इस बजट से कोई इतनी खास किस्म की तवक्कुआत जो हैं वो नहीं लगानी चाहिए. आज तो हमने ये कहा है कि हमारा जो GDP पर कैपिटा है वो $1800 से भी हमने क्रॉस कर लिया है. हमने ये भी कहा है कि पाकिस्तान हिस्ट्री में पहली दफा दुनिया की जो 40 बड़ी मुआशिशतें हैं या 40 बड़ी इकोनॉमीज हैं उसकी लिस्ट में आ गया है. लेकिन मेरे ख्याल में हमें बहुत सारा काम अभी करना है लोगों को रिलीफ देने के लिए, स्पेशली क्योंकि चलें अगर हम नंबर्स में देखें तो $411 बिलियन पे हमारा जो फॉर्मल इकोनॉमी का GDP है वो आ गया है. लेकिन हमारी पॉपुलेशन इज़ ऑल्सो वन ऑफ द लार्जेस्ट इन द वर्ल्ड, राइट? 25 करोड़ पीपल एस्टिमेट. तो एक चीज़ जो मैं चाहती हूँ कि आप थोड़ा क्लैरिफाई करें लोगों के लिए. मैंने सोशल मीडिया पे एक पोस्ट लगाई थी रिगार्डिंग पाकिस्तान की. मुझे खुशी होती है मुल्क किसी भी अच्छी डायरेक्शन में जाए. आई लाइक टू प्रमोट दैट, राइट? बिकॉज बहुत ज़्यादा नेगेटिव सेंटिमेंट्स हैं हमारे मुल्क में, एंड स्पेशली क्योंकि हमारी अवाम मोस्टली आई गेस मीम्स के थ्रू अपनी इकोनॉमिक अंडरस्टैंडिंग रखती है, तो उनकी बहुत चीज़ें फैक्चुअल बेसिस पे नहीं होती. बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया कि नहीं जी, ये लोग सब हमें पागल बना रहे हैं और ऐसा कुछ भी नहीं है, झूठे नंबर्स हैं. आप थोड़ा बताना चाहेंगे कि मुल्क के लिए क्यों इतना इम्पॉसिबल है कि आप अपनी GDP फेक रिपोर्ट करें, और कि अर्जेंटीना के साथ क्या हुआ था बिटवीन 2000 आई बिलीव 8 and 15 जब उन्होंने कोशिश की थी. वो तो देखिए, हमें सबक सीखना चाहिए कि इस तरह के मुल्क जो हैं जब उसके अंदर क्राइसिस आता है तो हमें सिमिलरिटी देखनी चाहिए. कौन सी ऐसी चीजें हैं कि जो हम ना करें तो हमारी इकोनॉमी को बचा सकें, कौन से स्टेप्स हैं या मेजर्स हैं जो लें तो जिससे हमारी इकोनॉमी जो है वो इमर्जिंग इकोनॉमी की लिस्ट में या तरक्की की राह वो चल पड़े. हम थोड़ा सा एनालिसिस, जैसे 3 सेक्टर है हमारे पास जिसकी बेस पर हम बात करते हैं. आप देखिए, सबसे सेक्टर जो अच्छा परफॉर्म कर रहा है जिसका तकरीबन 3.99% जो है आपकी ग्रोथ हुई है. साथ सनत है जिसको इंडस्ट्री हम कहते हैं, उसमें 1.14% की कमी हुई है, हालांकि इसको बढ़ना चाहिए था. और जो बैकबोन है आपकी इकोनॉमी का, वो बड़े फख्र से हम बात करते हैं कि पाकिस्तान एक ज़री मुल्क है और ज़राअत जो है इस मुल्क की रीढ़ की हड्डी है. उस रीढ़ की हड्डी के अंदर जो इजाफा हुआ है वो 1.18% हुआ है. आप ये देखें कि जो रीढ़ की हड्डी है जिसको आप कहते हैं ये आपका वो बैकबोन है, तो उसके ऊपर तवज्जो करने के बजाय उसके अंदर जो इजाफा हो रहा है उसको देखें. उसकी एक बड़ी वजह ये है कि मेरे ख्याल में किसान को हम किसी तरफ से भी सांस नहीं लेने दे रहे. कैसे? तेल हमने महंगा किया हुआ है,
बिजली हमने महंगी की हुई है। तो जब कोई भी चावल की फसल का टाइम आता है तो उसके तलक जो मेडिसिन है वो महंगी कर देते हैं हम लोग। खादों की शॉर्टेज हो जाती है। गंदम की फसल की जब बिजाई का टाइम आता है तो बीज महंगे हो जाते हैं। उस वक्त तो जाहिर सी बात है जो खाद इस्तेमाल होती है वही महंगी हो जाती है। और जब प्रोडक्शन की बात आती है, फसल गंदम की कटती है तो गंदम जो है सड़कों पर रोल रही होती है। जब चावल की फसल कटती है तो उसका कोई रेट ही नहीं होता। तो हमें, मेरे ख्याल में, जैसे मैंने पिछले प्रोग्राम के अंदर ये बात हुई थी कि हमें अपनी जो एग्रीकल्चर पॉलिसी है उसको वाजे करना चाहिए और हमें चाइना से ये सबक सीखना चाहिए कि कैसे उन्होंने कॉर्पोरेट फार्मिंग करके या कैसे उन्होंने जो मेजर्स लिए हैं, टेक्नोलॉजी को उन्होंने एग्रीकल्चर के साथ अलाइन किया है। तो हम उनसे सबक सीखे, ये चीजें प्रमोट कर सकते हैं। पाकिस्तान का एग्रीकल्चर सेक्टर जो है इसमें बहुत पोटेंशियल है। और आप देखें कि आपकी जो इकोनॉमी है मोर देन 60% तो आप रूरल एरियाज के अंदर रह रहे हैं और रूरल इकोनॉमी जो है उसका मोर देन 90% जो है वो डायरेक्टली एंड इनडायरेक्टली जो है वो आपका एग्रीकल्चर सेक्टर के साथ वाबस्ता है। तो मैं ये समझना, अगर हम इस सेक्टर को बड़ी तवज्जो के साथ इस पर फोकस करें तो हमारे आधे प्रॉब्लम तो वैसे ही हल हो जाते हैं। बिल्कुल बिल्कुल। तो पाकिस्तान हैज़ एन एनर्जी प्रॉब्लम, हमने लास्ट टाइम भी डिस्कस किया था और आपने लोगों को समझाने में मदद की थी कि हम किस तरह से कैपेसिटी पेमेंट्स करते हैं। लास्ट टाइम यू वर ऑन द शो। तो अभी बिकॉज क्रिप्टो को रेगुलेट करनी जा रही है, मतलब हमारी गवर्नमेंट रेगुलेट करने जा रही है, ट्राइंग टू कम अप विद द फ्रेमवर्क। तो जो हमारी एक्स्ट्रा बिजली है, देयर आर कॉन्वर्सेशंस रिगार्डिंग कि वो शायद बिटकॉइन माइनिंग में यूज़ हो। क्या आपको लगता है कि ये एक एफिशिएंट एलोकेशन ऑफ फंड्स होगा? मुझे मिशाल एक बात बताइए कि अगर आपके पास एक्स्ट्रा बिजली है तो पाकिस्तान के अंदर अभी भी लोड शेडिंग क्यों है? अच्छा, बाय द वे दिस आई डोंट अंडरस्टैंड, व्हाई इज दैट? उसकी वजह ये है कि देखें, आपके पास अगर एक्स्ट्रा बिजली है तो अगर फिर भी देहात के अंदर, शहरों के अंदर और स्पेशली बड़े बड़े शहरों के अंदर लोड शेडिंग पाई जा रही है। कराची में तो फिर इसका से मतलब शुरू हो कि गई है आप लोड शेडिंग इतनी ज्यादा फिर से। उसकी वजह की ये ना, देखें गर्मी और सर्दी मौसम दोनों में फर्क है। गर्मी के अंदर आप बिजली की डिमांड में इजाफा हो जाता है और दूसरी बात ये है कि आपके यहाँ जो मिसमैनेजमेंट की प्रॉब्लम है और ये जो मिसमैनेजमेंट है तो ये तो जाहिर सी बात है गवर्नमेंट ने जो है उसको कवर करना है। अब हम ये कहेंगे एक्स्ट्रा बिजली, तो मुझे तो अभी तक एक्स्ट्रा बिजली कहीं नजर नहीं आ रही। अगर एक्स्ट्रा बिजली आपके पास है तो अब लोगों को इतने महंगे दामों बिजली क्यों बेच रहे हैं? एक चीज। दूसरी बात ये है कि आपने एक वक्त में सोलराइजेशन जो था उस पॉलिसी को आपने अडॉप्ट किया, लोगों को आपने इनकरेज किया और जब लोगों ने उस तरफ मूव होना शुरू किया तो फिर आपने नेट मीटरिंग का सिलसिला जो है, ग्रास मीटरिंग का इशू आपने छोड़ दिया, लोगों को बेसिकली आपने डिस्करेज किया। तो मेरे ख्याल में हमें, और ये एक अच्छी बात है कि गवर्नमेंट जो है जो बड़े वैल्यूएबल डिजिटल एसेट्स हैं, जिसकी अब बिटकॉइन की बात आप कर रहे हैं, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बात हम कर रहे हैं, लेकिन हमें साथ साथ ये भी याद रखना चाहिए कि ये दोनों सेक्टर जो हैं दे आर हाईली एनर्जी कंज्यूमिंग सेक्टर। ठीक है, तो हमें पहले अपना जो ग्राउंड लेवल है उसके ऊपर काम करके, वाकई जैसे हमने कहा कि बिजली हमारे पास एक्स्ट्रा है, तो वही मेरा क्वेश्चन है आपके पास कि अगर बिजली एक्स्ट्रा है तो फिर लोगों को महंगे दाम बिजली क्यों बेची जा रही है और लोड शेडिंग क्यों हो रही है? और इसका एक ही मतलब बनता है कि हमारे पास बिजली डिमांड के मुताबिक सप्लाई पूरी नहीं हो रही। तो हमें देखना चाहिए हमारे जो प्रोडक्शन यूनिट्स हैं या जो आईपीपीज हैं वो कहाँ वो लैक हो रहा है। और मैं आपको एक और बात बताऊं, जो हमारी इतनी महंगी बिजली मिलती है वो तो इसीलिए ना क्योंकि हम कैपेसिटी पेमेंट इतनी कर रहे होते हैं, क्योंकि आईपीपी ज्यादा खड़े हो गए 2015 में आई बिलीव, जब उनको इंसेंटिव दिया गया था कि आप लोगों की कॉस्ट इज गोइंग टू बी बोर्न बाय द गवर्नमेंट फॉर द नेक्स्ट 20 ईयर्स। जो बंद पड़े हुए थे वो तो अभी कुछ महीनों पहले दे हैव बीन शट डाउन, के कॉन्ट्रैक्ट्स खत्म किए गए हैं और बाकी कॉन्ट्रैक्ट्स आई बिलीव नेगोशिएट हो रहे हैं, राइट? तो वो तो कैपेसिटी पेमेंट्स होती हैं, वो तो प्रोड्यूस भी नहीं कर रहे होते। उसके अंदर आपने जो एक सबसे बड़ी मिस्टेक की ना, वो आपने कहा जी हम जो हमारा ये जो भी आपका यूनिट है वो जितनी बिजली पैदा कर सकता है उसके मुताबिक आप पेमेंट करें। जी बिल्कुल। तो अब चाहे, अब बात ये थी कि हमने मिस्टेक ये की और हमने ये मुआहदे कर लिए 20-20 साल। हम ये भी कर सकते थे कि उनके साथ ये हमारा चीज तय हो सकती थी, ठीक है जी हम कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हैं सर, लेकिन हर साल हम इसको रिवाइज करेंगे और रिवाइज जब करेंगे तो उस वक्त जो डिमांड होगी, जो सप्लाई होगी, उसके मुताबिक हम सारे आपके साथ जो कंसाइनमेंट जो हमारे मुआहदे हैं उनको अकॉर्डिंगली रिवाइज किया जाएगा। आपने एकदम से बैठे एक ही कलम के साथ 20 साल का कर दिया तो उसके कॉन्सिक्वेंसेस जो भुगतने पड़ेंगे, लोग भुगत रहे हैं। जहां तक बंद पड़े हुए थे भाई, जो आपके यूनिट बंद पड़े हुए थे उनको आप पेमेंट किस कैपेसिटी में कर रहे हैं? बिल्कुल नहीं। तो ये जो आपके मुल्की सोर्सेस थे उसको एफिशिएंट इस्तेमाल करना, तो जो आपके प्लानिंग के अंदर लोग काम कर रहे थे, जो आपकी प्लानिंग अथॉरिटी थी, ये तो उनको सोचना चाहिए। मैं क्यों कहता हूं कि हमारा जो सियासतदान है वो उसको आम आदमी से 30 साल आगे सोचना होता है, क्योंकि वो मुल्क की सिमत जो उसको वो डायरेक्ट कर रहा होता है, उसको लीड कर रहा होता है। बिल्कुल। तो अगर आपने 20 सालों के दौरान जो पहले आप देखेंगे लोड शेडिंग खत्म हो गई, जो ही आपने ये प्रोडक्शन शुरू की फिर लोड शेडिंग, तो ये 20 साल में आम आदमी जो है पिस रहा है वो किस खाते में गया है? तो ये भी तो हमें सोचने की जरूरत है, इसका भी हमें जवाब देना चाहिए।
نہیں موسٹ سرٹنلی. تو ابھی آئی ایم جسٹ گوئنگ ٹو راؤنڈ بیک ٹو ہمارا آئی ایم ایف ریویو جو ابھی آیا تھا, بیکاز میری ایک پرسنل کنفیوژن ہے جو میں who better to speak to than to you about this. تو جب آٹو سیکٹر کی بات ہو رہی تھی تو آئی ایم ایف اسٹیٹڈ کہ پہلی چیز تو کمپلیٹلی انڈرسٹینڈیبل کہ آپ لوگ اتنے جو آپ لوگ ٹوٹل ناک ڈاؤن یونٹس اسمبل تو کرتے ہیں لیکن آپ لوگوں کی مینوفیکچرنگ نہیں چلتی پاکستان میں, تو آپ لوگ اس کے لیے امپورٹ کی ڈیوٹی ڈکریز کریں تاکہ آپ کے آٹو اسمبلرز کو تھوڑی سی ریلیف ملے, ان کے پروفٹ مارجنز بڑھے, انڈرسٹینڈیبل. لیکن اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ 5 سال, انہوں نے سجیسٹ کیا کہ 5 سال پرانی گاڑیوں کا بھی امپورٹ کھول دیا جانا چاہیے. آپ مجھے بتائیں از دس بیکاز وہ چاہتے ہیں کہ کمپٹیشن انکریز کی جائے اور آپ کے لوکل اسمبلرز دین اسٹارٹ شفٹنگ ٹو کہ اچھا ہمیں ایکسپینشن کرنی ہے ٹورڈز مینوفیکچرنگ, بیکاز مجھے سمجھ نہیں آ رہا کہ وہ ہمارا آٹو سیکٹر از گوئنگ ٹو ٹیک اے ہٹ اگر ہم 5 سال پرانی گاڑیاں تک کا امپورٹ کھول دیں, رائٹ؟ تو ہاؤ از دس گوئنگ ٹو پلے آؤٹ؟ آئی ایم ایف کیوں چاہتا ہے کہ ہم ایسا کریں؟ اس کی ایک بڑی وجہ جو میں سمجھتا ہوں کہ آئی ایم ایف یہ چاہ رہا ہے کہ ہم تھوڑا سا جو لوکل آپ کی آٹو انڈسٹری ہے, اور آپ دیکھیں پاکستان کے اندر جو گاڑیوں کی قیمتیں بہت زیادہ ہیں اور اوور آل کوالٹی کو دیکھا جائے تو میں اس کوالٹی سے سیٹسفائیڈ نہیں ہوں. میں نے تقریباً 2014 کے اندر میں نے ایک سیمینار دیا تھا کامسٹ یونیورسٹی آف لاہور کیمپس میں, تو وہاں یہ میں نے مینشن کیا تھا, اٹ واز ویری شاکنگ کہ پاکستان کے اندر جو گاڑیاں بنائی جا رہی ہیں اس کے اندر جو ٹیکنالوجی استعمال ہوتی ہے وہ 85% ان ایفیشینٹ ٹیکنالوجی استعمال ہو رہی ہے. تو اگر وہ 85% ان ایفیشینٹ ٹیکنالوجی استعمال ہو رہی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو گاڑیاں بن رہی ہیں ان کی وجہ سے جو آئل کنزمپشن ہے وہ بہت زیادہ ہو رہی ہے. تو ہم نے وقت کے ساتھ, چونکہ منافلی تھی آئل انڈسٹری کے اندر کمپنیز کی, تو انہوں نے وقت کے ساتھ جو ریسرچ اور ڈیولپمنٹ جو دنیا کے اندر جو اپڈیشن ہو رہی تھی اس کے اوپر سے توجہ نہیں دی. اور آپ یہ دیکھیں کہ آپ جو 5 سال گاڑی پرانی امپورٹ کریں گے جاپان, اور اگر آپ کے پاس بھی آپشن ہو نا مثال, تو آپ بھی کوشش یہی کریں کہ میں جاپنیز گاڑی جو سیکنڈ ہینڈ وہی لے لوں, کیونکہ میں بلیو نہیں کرتی یہ پاکستانی گاڑیاں جو پاکستان کے اندر بڑھ رہی ہیں. ایک چیز. دوسری بات یہ ہے کہ ٹھیک آئی ایم ایف نے یہ بات کہی, کسی بندے نے یہ کوشچن ریز نہیں کیا کہ ٹھیک ہے آپ ہمیں یہ تو کہہ رہے ہیں کہ آپ گاڑیاں امپورٹ کریں, کسی بندے نے یہ سوچا ہے کہ اگر اتنا سارا وہیکل جو ہے وہ روڈ کے اوپر آ جائے گا, روڈ کی جو کوالٹی ہے ہمارے روڈز کا کیا بنے گا. میں اس معاملے میں بینکس جو ہیں ان کو قصوروار سمجھتا ہوں کہ 2005 سے آنورڈ آپ دیکھیں تو جتنی سپیڈ سے گاڑیاں بینکس نے ریلیز کی ہیں نا, جو آپ کو آٹو فائنینس جسے کہتے ہیں یا لیز پہ گاڑی مل جاتی ہے, اس کی وجہ سے پاکستان کے اندر جو روڈ انفراسٹرکچر ہے اس کے اندر بڑی تباہی آئی ہے. تو ہم یہ تو بات کرتے ہیں کہ ٹھیک ہے جی امپورٹ جو ہے گاڑیوں کی ہونی چاہیے, لیکن یہ نہیں دیکھتے کہ ہم 5 سال 10 سال 15 سال 20 سال ہمارے ملک کے جو روڈ انفراسٹرکچر ہے وہ کہاں پہ کھڑا ہوگا. تو ہمیں جیسے آپ سے میں نے کہا کہ ہمیں کوئی پالیسی جو ہے آئی ایم ایف کی بات ماننے سے پہلے اپنی گراؤنڈ ریالٹی کو دیکھنا چاہیے کہ واقعی جو جیسے ابھی ہم نے 11 کنڈیشن آئی ایم ایف میں نہیں, ہم نے فوراً یقین دہانی کروا دی ان کو. ہم نے یہ نہیں سوچا کہ ابھی ہم نے 1 مہینہ پہلے عوام سے یہ وعدہ کیا تھا کہ ہم آپ کو بجلی سستی کرنے جا رہے ہیں. ہم نے 1 مہینہ پہلے یہ کہا کہ ٹھیک ہے تیل کی قیمتوں میں کمی آئی, لیکن اس کے بعد جو ریونیو ہوگا ہم بلوچستان کی جو سڑکیں ہیں جو ایک بڑے روڈ کا ذکر کیا گیا اس کے اوپر ہم پیسے جو اس طرح ڈائریکٹ کر رہے ہیں. بات سمجھ میں آتی ہے. لیکن آگے جب کیا ہوا کہ آگے جب تیل کی قیمتیں انٹرنیشنل مارکیٹ کے اندر کم ہوئی تو ہم نے سیدھا کہہ دیا ہم جی نیکسٹ 15 دن جو ہیں وہ تیل کی قیمتیں وہی برقرار رکھیں گے. اب آپ دیکھیں یہ جو اسکیڈول ہے تو پچھلے 15 دن اس سے پچھلے 15 دن تیل کی قیمتوں میں کمی نہیں ہوئی, حالانکہ کمی ہونی چاہیے تھی. پھر ہم نے کیا کیا کہ ہم نے چونکہ آئی ایم ایف سے بات کی تھی, ہم نے کہا جو گیس کے اوپر لوگوں کو ہم ریبیٹ دینے جا رہے ہیں ہم وہ بھی ہم نے منع کر دیا. تو ہم تو ایسے جیسے کہ آئی ایم ایف جب کہتا تھا ہم اس کے سامنے لیٹے ہوئے ہیں. میری بات ابھی نائجیریا نے آئی ایم ایف سے $3 ارب کا قرضہ لیا تھا, ٹھیک ہے جی. تو انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے قرضہ ان کو واپس کر کے انہوں نے ملک کو ان کو چنگل سے آزاد کروایا ہے. تو پاکستان کے اندر بہت سے ایسے لوگ ہیں, گورنمنٹ پیسے جو باہر جا کے آپ لوگوں سے مانگتے ہیں, پیسے کو بات اب کرتے ہیں. ابھی وزیر خزانہ نے کہا جی ہم نے $2 ارب جو قرضہ واپس کر دیا ہے, لیکن ساتھ ہی آپ نے UAE کے بینکوں سے $1 ارب قرضہ مانگ بھی لیا. ارے بھائی پہلے آپ ڈائریکٹ تو اپنے آپ کو اپنی جو منزل ہے اس کا تو تعین کریں, اس کے بعد جو چیزیں کریں. ایک طرف ایک بیان آتا ہے اور دوسری طرف کنٹریری بیان شام کو آ جاتا ہے. تو ہمیں کوئی بھی وعدہ اور معاہدہ آئی ایم ایف سے کرنے سے پہلے ہمیں سوچنا چاہیے کہ اس کے لانگ ٹرم افیکٹ ہماری اکانومی کے اوپر کیا ہوں گے. اور ایک اہم بات آپ کو اور بتا دوں, کوئی بھی ملک جو ہے جب بھی وہ آئی ایم ایف کے امبریلے میں رہا ہے اس کا گروتھ ریٹ جو ہے وہ ہمیشہ 2 اور 3% کے درمیان ہی رہا ہے, کیونکہ آئی ایم ایف کے اندر رہ کے آپ ترقی نہیں کر سکتے. آئی ایم ایف صرف جو ہے آپ کو اسٹیبل جو ہے وہ گروتھ ریٹ دے گا. اس کے بعد آپ نے طے کرنا ہے کہ ہم نے 5% گروتھ ریٹ
اچیو کرنا ہے, ہم نے 6% کرنا ہے, کیونکہ ہمیں یہ بھی دیکھنا ہے جس رفتار سے ہماری پاپولیشن بڑھ رہی ہے, کیا یہ جو 3% یا 2.5% یا 2% گروتھ ریٹ ہے, اس سے ان امپلائمنٹ جیسی بیماری سے ہم جان چھڑا پائیں گے, اس سے پاورٹی جیسی بیماری سے ہم جان چھڑا پائیں گے, اس سے ہم انفلیشن جیسی بیماری ہے کیا اس سے ہم جان چھڑا پائیں گے, کیونکہ یہی 3 چیزیں ہیں نا جو آپ کی اکانومی کو, جو سوشیو اکنامک انڈیکیٹر کہتے ہیں, جو آپ کی اکانومی کا چہرہ جو ہے پوری دنیا کو دکھاتے ہیں. بالکل بالکل, موسٹ ڈیفینیٹلی آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. اینڈ ایک اور چیز ہے کہ ہمارے ملک میں نا ایک نیچرلی نیریٹو جو بھی ہوتا ہے نا عوام کا, دیٹ از ویری امپورٹنٹ, کیونکہ نیریٹو کے مطابق وہ پھر اپنی گورنمنٹ کو اس لائٹ میں دیکھتی ہے, اس کے ایموشنز اور اس کی پیٹریوٹکنس اپنے ملک کے لیے اس طرح سے ہوتی ہے. تو ہمارے ملک میں نو ون از کین ٹو پے ٹیکسز, حالانکہ یہ ہمیشہ ایک فخر کی بات ہوتی ہے کہ آپ نے ٹیکسز دیتے ہیں, آپ اپنا حصہ اچھا بالکل پورا ادا کر رہے ہیں, یو ناٹ اے کرمنل, بیکاز جو لوگ ٹیکس ایویڈ کرتے ہیں ٹیکنیکلی دیٹس اے کرائم اینڈ سو دے آر کرمنلز, رائٹ. لیکن ان ملکوں میں لوگ بہت ڈیلیجنٹلی اپنے ٹیکسز دیتے ہیں جب ان کو پتہ ہے کہ دے سی سم تھنگ دے گیٹنگ ان ریٹرن. اگر ہم ایک ایگزامپل لیں تو ان کو پتہ ہے کہ ان کے ٹیکس بریکٹ کے مطابق ان کو ہیلتھ کیئر کوریج ملے گی, ان کے بچوں کو اسکولز میں اس طرح سے جگہ ملے گی. اب آور ایجوکیشن اینڈ آور ہیلتھ کیئر یہ وہ ایریاز ہیں آف دی اکانومی وچ آر ایکسٹریملی امپورٹنٹ, اور یہاں سے بہت آپ کی عوام کا نا سینٹیمنٹ آتا ہے. پاکستان میں آپ ہمیشہ سنتے ہیں کہ جب غریب آدمی اتنے فخر سے کہتا ہے کہ میں نے بڑی محنت کر کے صبح شام ایک کر کے اپنے بچوں کو پڑھایا ہے, دس از ناٹ نارمل, بیکاز وہ ایک بہت بیسک نیڈ ہے ایک شخص کی. آپ کی گورنمنٹ شوڈ بی پرووائڈنگ بیسک اسکولنگ فار یور چلڈرن, لیکن یہاں بیکاز ایوری تھنگ از پرائیویٹ, اٹ از ناٹ نارمل کہ اتنے زیادہ آپ کے پرائیویٹ ہاسپٹلز ہیں اور اتنے زیادہ آپ کے پرائیویٹ اسکولس کھلتے جا رہے ہیں, رائٹ. تو ہاؤ کم اسٹل ٹو دس ڈے ہماری گورنمنٹ از ناٹ فوکسنگ آن اسکولز؟ از اٹ کیونکہ وہ بہت لانگ ٹرم گول ہے, آپ کو 10-15 سال کے بعد اس کا جو فائدہ ہوگا وہ اکانومی میں نظر آئے گا, اور وہ اتنی ایفرٹ, اتنی لانگ ٹرم پلاننگ میں کوئی بلیو ہی نہیں کرتا, کیونکہ ہمیشہ اگلی گورنمنٹ آ کے سب کچھ پلٹ دیتی ہے. از دیٹ وائی؟ دیکھیے وہ بات وہی آ گئی نا اونرشپ کی, جو پچھلے پروگرام میں یہ بات ہوئی تھی, تو میں آپ نے لاسٹ سینٹینس مجھ سے پوچھا تھا, میں نے یہی کہا تھا جی ہمیں سب کو مل کے پاکستان کو اون کرنا چاہیے, اور مجھے آپ کو پورے پاکستان کے جو اندر لوگ رہ رہے ہیں ان کو اپنے حصے کا کام کرنا چاہیے ایمانداری کے ساتھ. اب بات یہ ہے کہ تھوڑا سا ہم پرائیویٹ اور پبلک اسکول کے بارے میں تو لوگوں کو بھی دیکھنا چاہیے. دیکھیے میں ایک چھوٹا سا کمپیریزن کرتا ہوں کہ پرائیویٹ اسکول جو ہے وہ چاہے کتنا بڑا بھی ہائی فائی ہو, تو کیا وہاں پہ جو اساتذہ ہیں, میں یہ نہیں کہہ رہا کہ وہ پڑھے لکھے نہیں ہیں, پڑھے لکھے ہیں, وہاں کو 30,000 فار ایگزامپل ایک ٹیچر کو پے دی جا رہی ہے. پبلک سیکٹر کے اندر اسکول جو پبلک سیکٹر میں جو اساتذہ ہیں, وہ کسی کی 1.5 لاکھ روپیہ تنخواہ, کسی کی 2 لاکھ روپیہ تنخواہ ہے, کسی کی وہ کہہ لیں کہ وہ 1.25 لاکھ روپیہ تنخواہ ہے. تو مجھے بتائیں جس بندے کو زیادہ سیلری مل رہی ہے کیا وہ اپنی ڈیوٹی کے اوپر توجہ سے کام کرے گا, یا جس کو 30,000 روپیہ سیلری مل رہی ہے وہ بچے کے اوپر توجہ سے کام کرے گا؟ ہمارے یہاں بھی تھوڑا فیشن بن گیا نا جی, ٹھیک ہے میرا بچہ وہ, میں ٹارٹ سسٹم کا پڑا ہوا بندہ ہوں, اور آپ یہ سن کے حیران ہوں گے کہ میری اپنے جو کام میرا ریسرچ ہے اس کی بیس کے اوپر میں پاکستان کی ہسٹری کے اندر پہلا آدمی ہوں مسلم ورلڈ کے اندر جس کا دنیا کے ٹاپ 2%, میں نمبر 2 میں پوزیشن ہے میری. میں کسی پرائیویٹ سسٹم سے نہیں پڑھا, اور بڑی مزے کی بات یہ کہ میں نے میٹریکولیشن کے بعد, آفٹر مائی میٹریکولیشن I had all my education till my PhD as a private candidate. گھر میں پڑھا, ایگزام دیا, ماشاءاللہ سر, ماشاءاللہ. تو اگر میرے جیسا نکما آدمی دنیا کے نقشے کے اوپر جا کے یہ پوزیشن پاکستان کے جھنڈے کو بلند کر کے حاصل کر سکتا ہے, تو وہ لوگ جو بڑے بڑے پبلک انسٹیٹیوشن سے, بڑے بڑے پرائیویٹ انسٹیٹیوشن سے پڑھے ہوئے ہیں, ان کو تو بہت کچھ کرنا چاہیے. میرے خیال میں ہمارے اندر سیکھنے کی جو صلاحیت ہے نا, وہ فرام باٹم ٹو ٹاپ, وہ ہم اس کو لائک ہی نہیں کرتے. جس دن ہم یہ انڈرسٹینڈنگ لے لیں گے نا, تو پھر کیا آپ کے پبلک اسکول کا بچہ, کیا آپ کے پرائیویٹ اسکول کا بچہ, یہ دونوں بہت اچھا پرفارم کریں گے. اور جہاں تک ہم سینٹیمنٹ کی بات کر رہے ہیں کہ آپ کا ایجوکیشن سیکٹر ڈپرائیوڈ ہے, آپ کا ہیلتھ سیکٹر ڈپرائیوڈ ہے, مجھے یہ بات بتائیے, پہلے ہمیشہ دینے کی بات آتی ہے, پھر لینے کی بات آتی ہے. تو اب ہم ٹیکس کی بات کریں, ٹیکس ہم پے نہیں کرتے, اور ہم گورنمنٹ سے یہ کلیم کرتے ہیں ہماری سب سے, دیکھیں گورنمنٹ کے پاس کوئی ہوگا پیسہ جیب میں تو وہ گورنمنٹ آپ کے اوپر لگائے گی. فار ایگزامپل آپ کا جو یہ ریٹیل سیکٹر ہے, اس میں 3.5 ملین پوٹینشیل ٹیکس پیئرز ہیں. جی بالکل, 3.5 ملین, بالکل. اور کتنے لوگ ٹیکس دے رہے ہیں؟ 3 لاکھ. آپ اگر باقی لوگ جو ہیں وہ بھی ٹیکس دینا شروع کر دیں تو آپ کے خزانے کے اندر 500 بلین پاک روپیز کا اضافہ ہوتا ہے. بالکل. تو مجھے بتائیں جو میں ٹیکس پے کر رہا ہوں, باہر کمائی کر رہا ہوں, کر کے پیسے پاکستان بھیج رہا ہوں, میں ٹیکس پے کر رہا ہوں, تو یہ جو پوٹینشیل ٹیکس پیئرز ہیں, اس میں ایک سیکٹر کی بات کر رہا ہوں, ان کو ٹیکس نیٹ کے اندر لے کے کس نے آنا ہے؟ یہ گورنمنٹ نے آنا ہے.
اور گورنمنٹ کے اندر جو لوگ کام کریں ان کو بھی یہ چیز کی اونرشپ لینی چاہیے کہ اب ہم ایمانداری سے کام کریں گے, جو ہماری ڈیوٹی وہ کریں گے, تبھی ہمارا ملک جو ہے وہ ترقی کرے گا. ملک ہوگا تو ہم ہیں. بالکل بالکل نہیں, موسٹ سرٹنلی. اینڈ ڈاکٹر صاحب ہمیشہ آ کے اتنی انکریجنگ ورڈز بولتے ہیں. اینڈ ون تھنگ دیٹ آئی لو جو آپ نے ابھی کہا از کوئی نہیں, یور کنٹری اسٹرگلنگ, آپ اپنا پارٹ پورا کریں. ہر مطلب وہی بات ہے نا کہ ڈھونڈنے سے تو خدا بھی مل جاتا ہے, کہ آپ کوشش تو کریں. اٹ از آور رسپانسبلٹی کہ ہم اپنی ایجوکیشن پوری طرح سے کریں. ود دیٹ وی آر ٹورڈ دی اینڈ آف آور شو, سو تھینک یو سو مچ فار ٹیکنگ دا ٹائم آؤٹ, اسپیشلی فرام بیجنگ وتھ اس. آئی اپریشیٹ اٹ سو مچ سر. اتنا اچھا لگتا ہے ہمیشہ آپ سے بات کر کے.